امن نواز صاحب کا اسلام آباد سے سوال ہے. سوال بہت لمبا ہے لیکن اس کی باٹم لائن یہ ہے کہ کیا یہ رجحان درست ہے کہ ہر لانڈا لپاٹا فوج پر تنقید کرنا شروع کر دے اور اس پہ فخر بھی کیا جائے؟ ہرگز نہیں. یہ بات میں آپ کے حامد نواز صاحب سوال کے جواب میں نہیں کر رہا. ڈے ون سے میرا کنسیڈرڈ اوپینین ہے. دیکھو ہم بہت ایک خاص حوالے سے, میں وہ بات نہیں ہم زندہ قوم ہیں تو ہم توپ ہیں اور فلانا میں وہ بات نہیں کر رہا ہرگز. ایک خاص حوالے, ہماری ایک خاص طرح کی پوزیشن ہے. ہندوستان جیسا ایک ہوسٹائل ملک اینڈ آن ٹاپ نریندر مودی صاحب جیسا ایک آدمی آج کل اس کا وزیر اعظم ہے, وہ ہمارے پاس ہمارے پلے ہے کیا؟ یہ جو بڑی باتیں بتیں کرتے ہیں نا 65 کی جنگ میں, وہ ایک بات میں آپ کو بتاؤں ہمارے ایک طبقے کا حال کیا ہے. یہ راوی کا پول جو ہے نا ٹریفک جام ہو گئی تھی, شہر چھوڑ کے بھاگ رہے تھے اور گاڑیوں کے پیچھے لکھا ہوا تھا کرش انڈیا. اس لیے ایک ادارہ ہے اور میں ادارے فرشتے نہیں ہوتے, پرفیکشن نہیں ہوتی. محمد رفیق ہیں جی اسلام آباد سے, وہ کہتے ہیں جی موجودہ حکومت کے ایک اہم ترین وفاقی وزیر کا دوست ہوں اور ان کے کہنے پہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ بے شک آپ غلط فیصلوں پہ ہماری حکومت پہ تنقید کریں, ہم اس سے رہنمائی لیں گے, لیکن اچھے اقدامات پہ ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں, ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے. آپ کی صحت و سلامتی کے لیے دعا گو. محمد رفیق صاحب اسلام آباد, تھینک یو ویری مچ. بہت خوبصورت, بہت اصولی بات ہے اور اگر اس میں کہیں کوتاہی ہو میں بالکل غیر مشروط معافی مانگتا ہوں, بہت احتیاط کروں گا. اور اگر آپ کو یاد ہو میں نے کبھی پی ٹی آئی کو بھی اسپیئر نہیں کیا. ابھی پچھلے سوال کے جواب میں بھی یہی بات ہوئی تھی فوج کے بارے میں, یہ جب یہ لوگ کرتے تھے تب بھی میں یہی کرتا تھا. اور اگر آپ کو یاد ہو, مشکل نہیں ہے, دور کی بات نہیں ہے کہ ابھی بمشکل ایک سال ہوا تھا پی ٹی آئی کی حکومت تو میں نے دانگ اٹھا لی تھی اور لوگ حیران رہے. پاکستان کے چند بہت محترم اور لیڈنگ جو کالم نگار تھے انہوں نے بھی لکھا کہ اگر حسن نثار یہ بات کر رہا ہے تو باقی کیا رہ گیا. تو میں اس وقت, اچھا اب تک لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ کبھی آپ تعریف کرتے ہیں کبھی تنقید کرتے ہیں, تو میں نے کہا یار یہ تو بالکل اسی طرح ہے کہ جیسے میچ میں کوئی, ہم کہاں کہاں کے دانشور ہیں, کامنٹری کرتے ہیں نا ہم کرنٹ افیئرس پہ, تو اس میں ایسا ہی ہے جیسے کرکٹ میچ, مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے, میں غلط مثال دے دوں تو معافی چاہتا ہوں, کہ جب آپ ایک کامنٹریٹر کر رہا ہوتا ہے, کوئی بندہ چھکا مارتا ہے تو وہ اس کی تعریف کرتا ہے کہ جی بڑا اچھا سٹروک ہی ہے وہ وغیرہ, اگر وہ بنگا طریقے سے کیچ پکڑا دیتا ہے ویسے ہی بنا بنایا کیچ تو وہ کرٹیسائز کرتا ہے, یا کوئی رن آؤٹ ہو جاتا ہے یا فلانا ہو جاتا ہے, پرفارمنس کے مطابق چل رہا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہیں کوتاہی ہو جاتی ہو تو میں ونس اگین آئی اپولوجائز, میں زیادہ کیئر فل ہوں گا, بات میری سمجھ میں ہے. دیکھیں بات سنیں, ایک سب تینک میں ایک مثال دیتا ہوں. شہباز شریف صاحب تھے اندروں چیف منسٹر پنجاب تھے, جب انہوں نے وہ پنجاب فوڈ اتھارٹی اور ایک ان کا انیشیٹو بڑا زبردست لگا, وہ کیا تھا وہ اپنا کچن گارڈننگ, تو لوگ حیران رہ گئے, کہتے کیا ہو گیا آپ؟ اچھا میٹرو پہ یہ جو ٹرین روم کا اورنج ٹرین, اس کو میں کرٹیسائز کر رہا ہوں, اپنی عقل کی بات ہے نا جی. میرے نزدیک وہ پنجاب فوڈ اتھارٹی بہت بڑا انیشیٹو تھا, کھل کے تعریف کی. اچھا اس میں میری عقل کا نقص ہو سکتا ہے لیکن کوشش میری یہی ہوتی. اور ایک بات میں نارملی میں نے شاید آج تک نہیں کی, میرے ذاتی تعلقات شہباز شریف صاحب سے اور میں ان کی بہت سی چیزوں کا مدعا بھی ہوں, بہت اچھے, اور ہماری دو دو گھنٹے کی ملاقاتیں بھی اس طرح کا ان کے ایک بہت قریبی ہیں, میرے بھائیوں کی طرح ہیں. سینیٹر شاہین کی میں بات کر رہا ہوں, خالد شاہین کی, تو ایسا نہیں ہے, کچھ بنیادی چیزوں سے مجھے اختلاف, باقی کوئی پرفارم کریں تو مجھے تو اپنی شکل لائنی میں اچھی نہیں لگے اگر میں خام خواہ. ہاں اور ان ٹرین میں نہیں سمجھتا,
شوکت عزیز صاحب کے ساتھ میرا کوئی لینا دینا نہیں تھا. جب انہوں نے یہ جو لیسنگ کلچر, تو میں نے کہا ابھی ارلی ہے, لیسنگ کلچر برا نہیں ہے, ہم ابھی ایک سوسائٹی کے طور پہ مچیور نہیں ہے. بڑا ڈیفالٹ ہوا, جو موٹر سائیکل افورڈ کر سکتا تھا وہ گاڑی میں گھس گیا, جو چھوٹی گاڑی کر سکتا تھا سوزوکی کر سکتا تھا وہ اس نے کروڑ, مطلب گند پڑا بہت زیادہ. اس سے ایک ریٹ ریس کا آغاز ہوا. چیزیں اچھی بری نہیں ہوتی, میچیورٹی وقت وقت کی بات ہوتی ہے. کچھ چیزیں ارلی, ہم اٹ واز ٹو ارلی فار اس, ہمارے اور مسائل ہیں. ہماری جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہ اتنی گھٹیا ہے, میں غریب آدمی کے بچے کی بات کر رہا ہوں جو مہنگے اسکولوں میں پڑھا سکتے ہیں, ان کی بات نہیں کر رہا. ہماری پرائیورٹی وہ ہونی چاہیے, مطلب میرا ذاتی خیال. کچن گارڈننگ بہت خوبصورت کانسیپٹ تھا, اس میں چونکہ بوٹ نہیں بنتا تھا انہوں نے اس پہ اتنی توجہ نہیں تھی. کچن گارڈننگ کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ہر گھر, جو بندہ چاہے کچے کوٹھے میں رہتا ہے, ایک مرلے کا گھر بھی 50% سبزیاں اپنی اگا سکتا ہے. جو پیٹتے ہیں نا روز, آلو مہنگا ہو گیا, ٹماٹر مہنگا ہو گیا, جی مرچ مہنگی ہو گئی, یہ ساری چیزیں, آلو شاید نہ ہو, ٹماٹر تو ایک گملے کا نہیں سنبھال سکتے آپ, اس کا پیسٹ بنا کے آپ رکھ لیں. ہری مرچ ہیں اس کو, سو وہ بہت بڑا کانسیپٹ تھا, بہت بڑا کانسیپٹ تھا, اس کا نام ہی کوئی نہیں لیتا. میں نے اس زمانے میں بڑا اس کو کوشش کی کہ لوگوں میں پاپولر ہو, وہ نہیں, چونکہ انہوں نے اس کا فالو اپ نہیں تھا. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے پہلی بار لوگوں کو ایجوکیٹ کیا کہ یہ دودھ کیا ہے, یہ جو بڑے بڑے ہوٹلز ہیں, ریسٹورانٹس ہیں, یہ گندگی کے ڈھیر ہیں اور ان میں ہوتا کیا ہے. سو اس طرح کی باتیں, بٹ ونس اگین میں آئندہ مزید احتیاط کروں.